Ya Nabi Salam Alayka Ya Rasul Salam Alayka Ya Habib Salam Alayka Salawatullah. Subscribe kijiye hamare channel aur dabaiye bell ka icon taki aapko regular notification updates mil sake. Quran ka lafz suno, ye main apni tarah se Quran ki tabeer hai. Fa aina tadhhabu, kahan ja rahe hain? کیا محبت ہے ان الفاظ جس سے ماں عاجز آ کر جب بچہ نہیں سمجھتا غلط راہوں پہ چلتا ہے تو وہ کہتی کیا کر رہے ہو تو لفظ تو ہے کیا کر رہے ہو لیکن اس میں جو ممتا کا درد ہوتا ہے یا باپ عاجز آ کر کہتا ہے بیٹا کیا کر رہے ہو تو اس میں جو باپ کی شفقت ہوتی ہے کہ آگے نقصان دیکھ رہے گا یہ میرا بچہ برباد ہو جائے گا کیا کر رہے ہو اس میں جو درد ہوتا ہے وہ ایک ماں کا ہے ایک باپ کا ہے اس کو اللہ سے جوڑو اور اللہ کی شفقت محبت کو لامحدود کرو پھر اس لفظ کو سمجھنے کی کوشش کرو یا ایوہ الانسان او میرا بندہ ما غرک بربک الکریم تو نے اپنے رب کو کیوں چھوڑ دیا تجھے کس نے دھوکہ دے دیا میں تیرا رب ہوں تمہیں کس نے دھوکہ دے دیا تو کیوں مجھے چھوڑ کے چلا گیا الذی خلقك میں نے تمہیں بنایا فسواك فعدلك تو روح تو دیکھ شیشے میں کھڑے ہو کر میں نے تمہیں کیسے بنایا ہے میں تیرے اوپر ظلم کر سکتا ہوں ماں بچے پہ ظلم نہیں کر سکتی جو خالی ایک ذریعہ ہے تو میں تو اپنے ہاتھوں سے تمہیں بنایا ہے میں تیرے اوپر ظلم کر سکتا ہوں اگر میں روکتا ہوں تو اس کے پیچھے تیرا نفع ہے اگر میں کرنے کو کہتا ہوں تو اس کے پیچھے تیرا نفع ہے فَأَيْنَ تَذْهَبُ کہاں جا رہے ہو اللہ اکبر اللہ کہتا کہاں جا رہے ہو کہ اللہ کو چھوڑ کر کہیں پناہ مل سکتی ہے تو میرا رب کہتا ہے فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ اس کے بالمقابل ادھر نہیں ادھر آؤ کدھر اللہ کہتا میری طرف آؤ میری طرف آؤ میری طرف آؤ نہ کہیں جہاں میں اماں ملی جو اماں ملی تو کہاں ملی میرے جرم خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ نواز یا نبی سلام